حضرات, سب سے پہلے آپ حضرات کی خدمت میں جس نے مولود کعبہ کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں, نعت پاک کا حکم آغاز کرتا ہوں. چار تھا ذکر محمد کا اور آنکھ بھرائی ہے, تھا ذکر محمد کا اور آنکھ بھرائی ہے, اشکوں سے مدینے کی تصویر بنا. اشکوں سے مدینے کی تصویر بنا, اشکوں سے مدینے کی تصویر آئی ہے. اور شیر پتہ خاص پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے کہ کردار سے جیتا ہے دنیا کو محمد نے, کردار سے جیتا ہے دنیا کو محمد نے, حالانکہ محمد کے قبضے میں خدا. محمد کے قبضے میں خدا شکریہ آزاد, بہت بہت شکریہ نواز, ایک بلند ترین صلوات سے سہارا. مطلب اور حاضر کرتا ہوں پاک کے دیکھ کلام پاک میں یہ مرتبہ دیکھا محمد کا, کلام پاک میں یہ مرتبہ دیکھا کا, خدا کے بعد ہے سب سے بڑا رتبہ محمد کا, خدا کے بعد ہے سب سے بڑا رتبہ محمد کا, اور کہاں تک میں ساری محمد کی زماں, سارا محمد
حضرات شعر یہاں سے پیش کرتا ہوں. بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ زمین ساری محمد کی, زمان سارا محمد کا, اور فلک والے بھی اکثر روٹیاں زہرا سے پاتے تھے. فلک والے بھی اکثر روٹیاں زہرا سے پاتے تھے, کہ فلک والے بھی اکثر روٹیاں زہرا سے پاتے تھے, اور زمین والے بھی اب تک کھا رہے صدقہ. صدقہ محمد کا, او ہزاروں دور بدلے ہیں, ہزاروں سلطنت بدلی, ہزاروں دور بدلے ہیں, ہزاروں سلطنت بدلی, کہ ہزاروں دور بدلے ہیں, ہزاروں سلطنت بدلی, مگر ہر دور میں چلتا رہا سکہ. چلتا رہا سکہ محمد کا. اور معراج کے حوالے سے شعر حاضر کرتا ہوں, دیکھیے بطور خاص, کہ مگر ہر دور میں چلتا رہا سکہ محمد کا, اور خدا نے عرش اعلیٰ پر نبی کو آج بلوایا. خدا نے عرش اعلیٰ پر نبی کو آج بلوایا, کہ خدا نے عرش اعلیٰ پر نبی کو آج بلوایا, کیوں کہ فلک والے بھی دیکھیں یہ حسین چہرہ محمد کا. فلک والے بھی دیکھیں یہ. شکریہ.